پاکستانی خواتین کسی شعبے میں پیچھے نہیں۔ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر کراچی میں خواتین کے لیے خصوصی ٹیکسی سروس متعارف کروا دی گئی۔ خواتین مسافروں کو منزل تک پہنچائیں گی بھی خواتین ڈرائیورز۔ پنک ٹیکسی جو ہے ایکسکلوسیولی ڈیزائن کی گئی ہے وومن کے لیے، اس میں فیمیل ہی پائلٹ ہوں گی، فیمیل ہی اس کو ڈرائیو کریں گی اور فیمیل ہی اس میں پیسنجرز ہوں گی۔ خواتین ہر شعبے میں آگے ہیں، انشاءاللہ آپ تھوڑے دنوں میں دیکھیں گے کہ خواتین ڈرائیونگ کر رہی ہوگی۔ تقریب میں شریک وزیر ٹرانسپورٹ سندھ ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ خواتین کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ کہ ایک باقاعدہ سے خواتین کے لیے ایک سروس کا شروع کی ہے، ٹیکسی سروس جو پنک ٹیکسی کے نام سے ہے، اور تو میں یہ مبارکباد کے مستحق ہیں، میں نے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ پنک ٹیکسی کی سروس کراچی کے بعد سندھ کے دیگر شہروں میں بھی جلد متعارف کروائی جائے گی۔ کیمرامین محمد آصف کے ساتھ صبا نور، 92 نیوز کراچی۔